اللہ الرحمن الرحیم، جمعہ کے روز 80 بار درود شریف پڑھنے کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعہ کے روز مجھ پر 80 بار درود شریف پڑھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے 80 برس کے گناہ بخش دیے۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر درود کس طرح پڑھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یوں کہا کرو، اللہم صلی علی محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی جی۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، یعنی جمعہ کے دن اس درود پاک کو 80 مرتبہ لازمی پڑھیں، اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔